अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बकरा आयत नंबर 11 और 12 इंशाअल्लाह ताला। तो सबसे पहले हम लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं, उसके बाद मुख्तसर तफसीर होगी। वा और इदा जब क़ीला कहा जाता है लहुम उन सब से ला ना या मत तुफ़सिदू तुम सब फसाद करो फिर आर्दी जमीन में। क़ालू वो सब कहते हैं इन्नमा बेशक सिर्फ नहनु हम मुस्लिहून सब इस्लाह करने वाले हैं। अला सुन रखो खबरदार इन्नहुम बेशक वो सब अल मुफसिदून सब लोग ही फसाद करने वाले हैं। वलाकिन और लेकिन ला नहीं यशउरून वो सब शऊर रखते। फरमाया कि जब उनसे ये कहा जाता है कि जमीन में फसाद ना फैलाओ तो कहते हैं हम फसादी नहीं, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। तो ये आयत भी मुनाफिकों के बारे में ही थी कि जमीन में अल्लाह ताला की नाफरमानी भी करते और नाफरमानी का हुक्म भी लोगों को देते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब उनसे कहा जाता है कि फसाद ना करो तो कहते हैं हम तो सिर्फ इस्लाह करने वाले हैं, यानी कहते थे कि हम तो अल्लाह ताला की अताअत करने वाले हैं। कोई भी इंसान जब गलत होता है तो अपनी गलती पर वो पर्दा डालने की कोशिश करता होता है। जैसे कि आप किसी से कहें कि झूठ मत बोलो तो वो बेशक झूठ ही बोल रहा होता है, लेकिन खुद ही पर्दा डाल रहा होता है कि मैं कब झूठ बोल रहा हूँ, मैं तो सच्ची बात कर रहा हूँ। या किसी से आप कहें कि झगड़ा मत करो तो वो ऊपर से यही कहेगा कि कहाँ मैं झगड़ा कर रहा हूँ, मैं तो बात बता रहा हूँ। तो ऐसे वो कहते थे कि हम तो सिर्फ इस्लाह करने वाले हैं। दरअसल जमीन में फितना और फसाद वगैरह जिन चीजों से फैलता है उनमें से कुछ चीजें तो ऐसी हैं जिनको हर शख्स फितना और फसाद समझता है, जैसे कत्ल, चोरी, डाका, फरेब, अगवा कर लेना, बदकारी करना वगैरह। ये तो हर समझदार आदमी समझता है कि ये फसाद है और हर शरीफ आदमी इससे बचने की कोशिश करता है। और कुछ चीजें ऐसी हैं जो जाहिरी तौर पर तो फितना नहीं होती, मगर उनकी वजह से इंसानों के इखलाक बर्बाद हो जाते हैं, जैसे कि नफाक, हसद करना यानी कि जलसी करना, कीना रखना दिल में कि हर एक के लिए बुग़्ज़ रखना, दिल में फर्क रखना, किसी के खिलाफ साजिशें करना। ये सब चीजें ऐसी हैं जो इंसान के इखलाक को ऐसा तबाह कर देती हैं कि इंसान बहुत से हैवानों की सतह से भी नीचे चला जाता है और खुद इंसान को मालूम तक नहीं होता कि वो क्या कर रहा है। ऐसे काम करने पर उतर आता है जिस काम के बारे में तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता कि कोई इंसान कर पाएगा। ये तब होता है जब इंसान अपने इंसानी इखलाक को खो बैठता है। फिर इंसानी जिंदगी के हर पहलू में फसाद ही फसाद नजर आता है। थोड़ी देर के लिए गौर करें कि आज की जो दुनिया है उसका तमद्दन तरक्की पजीर है, यानी कि बहुत बड़ी तरक्की पर है। तालीम, तरबियत और इदारों का जाल गांव-गांव में तक फैला हुआ है। हर जगह तालीम और तरबियत है। तहजीब के अल्फाज हर शख्स की जुबान पर हैं, लेकिन इसके बावजूद क्या है? हर तरफ फसाद है, धोखा है, हेरा फेरी है। वजह इसकी यही है कि तालीम याफ्ता होने के बावजूद इंसान अपनी इंसानियत खो बैठा। इसीलिए इंसानियत के अजीम तरीन मुहसन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम तवज्जो इसी पर फरमाई कि इंसान को सही मायनों में इंसान बना दें। जब इंसान को इंसान बना दिया जाएगा तो फिर तमाम फसाद और जराइम खुद ब खुद ही खत्म हो जाएंगे। तो हमें चाहिए कि हम अपने बच्चों को शुरू से ही, बचपन से ही इंसानियत, सबसे पहली चीज इंसानियत सिखाएं। उनमें इंसानियत आ गई तो इंशाअल्लाह ताला दीन की समझ भी आ जाएगी। बच्चे का ज़हन बहुत तेज होता है, इसलिए शुरू से ही उनको सिखाएं
کھیلتے کھیلتے بچے ایک دوسرے سے چیز چھین لیتے ہیں تو والدین کو پرواہ نہیں ہوتی، حالانکہ اس وقت والدین کو سکھانا چاہیے کہ نہیں بھئی یہ اس کی چیز ہے، اسے واپس دو، آپ نہیں لے سکتے اس کی چیز، کسی سے نہیں آپ چھین سکتے۔ کوئی بچے کے سامنے گر گیا ہے تو بچے سے کہیں کہ یہ دیکھیں گر گیا بیچارہ، ہم اس کو اٹھاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ان طریقوں کے ساتھ بچوں میں انسانیت خود بخود ہی آ جاتی ہے۔ کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل کر کے تو دیکھے، پھر غور کرے گا اور سوچے گا کہ میرے میں کتنی تبدیلی آ گئی ہے، میرے گھر والوں میں کتنی تبدیلی آ گئی ہے۔ یہ فساد، یہ لڑائی جھگڑے جو گھروں میں ہوتے ہیں، ناچاکیاں پیدا ہوتی ہیں، یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ دین کی کمی ہوتی ہے۔ جس میں دین آ گیا وہاں پہ سکون ہی سکون ہو گیا، وہاں پہ انصاف بھی ہوگا، اللہ کی رضا کے لیے وہ لڑائی سے بچنے کی کوشش بھی کرے گا، ہر بات میں اللہ کی رضا چاہے گا، تو بے شک انسان پھر اچھا انسان بن جائے گا۔ اچھا انسان بننے کے لیے ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ کی رضا کیا ہے۔ کوئی اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کے رکھے گا کہ ہم نے آخرکار اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے، ہمارا حساب کتاب ہونا ہے، قیامت کا خوف ہوگا، اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوگا، اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا ہوگا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر غور و فکر کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اچھا انسان ہی بنا رہے گا۔ آج کل کے دور میں جن لوگوں کے ہاتھ میں اختیار کی باغ ڈور ہے وہ جرائم کے راستے پر زیادہ اور حق کے راستے پر کم ہیں، جرم کرنے کے نئے نئے طریقے سوچتے۔ غور کی جائے تو جو ان میں کمیاں تھیں ان سے بھی زیادہ کمیاں مسلمانوں میں نظر آ رہی ہیں۔ ان میں تو ظاہری طور پر قتل و غارت وغیرہ نہیں تھا، وہ کیا کرتے تھے کہ ان میں نفاق تھا، حسد تھا، مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے، لوگوں کو نیکی سے روکتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ زمین میں فساد مت پھیلاؤ، زمین میں فساد مت کرو۔ تو انہوں نے کہا کہ انما نحن مصلحون، کہ ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو آج کل کے ایسے لوگ جو خوف خدا نہیں رکھتے، تعلیم حاصل کرنے کے باوجود اندھیرے میں ہیں، انہیں پتہ بھی ہے کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا اچھا ہے، کیا برا ہے، پھر بھی ان باتوں سے نہیں نکلتے، لاپرواہی سے کام لیتے ہیں۔ کوئی دیندار ہو جاتا ہے، اپنے دین کے طرف مائل ہونا چاہتا ہے تو گھر والے اسے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کے اس عمل کو ناپسند کرتے ہیں، سوچتے ہیں کہ یہ زیادہ ہی اللہ والی بننے لگی ہیں، نانا روی اختیار کرو، بس ہو جاؤ، اتنا مت کرو۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ یہی ہے نا کہ وہ سوچتے ہیں کہ ہم اصلاح کر رہے ہیں، لیکن دراصل یہ اصلاح نہیں ہوتی، یہ زمین میں فساد کرنا ہی ہوتا ہے، کسی کو اچھے کام سے روکنا، کسی کو دین سے روکنا۔ تو ایسے ہی عمل ان کے ہوتے تھے کہ وہ لوگوں کو دین سے روکتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں، نیکی سے روکتے تھے اور کہتے تھے ہم تو صرف اصلاح کرنے والے ہیں۔ انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خبردار ہو جاؤ، یقیناً وہ لوگ فساد کرنے والے ہیں، اور لیکن وہ شعور نہیں رکھتے، کہ انہیں شعور نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کیا فساد کر رہے ہیں۔ وہ تو سوچتے ہیں ہم ٹھیک کام کر رہے ہیں، حالانکہ یہ ٹھیک کام نہیں ہے۔ فرمایا وہ شعور ہی نہیں رکھتے۔ شعور کا مطلب ہے بال کی طرح باریک علم حاصل کرنا، کسی معاملے کی باریکی اور لطافت کو سمجھنا۔ اس کا روٹ ورڈ شین عین را ہے۔ فرمایا وہ شعور ہی نہیں رکھتے کہ انہوں نے صحیح علم حاصل کیا ہوتا، اس معاملے کی دین کی باریکیوں کو سمجھا ہوتا تو پھر وہ ایسی باتیں نہ کرتے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔